بسم اللہ الرحمن الرحیم. میاں والی جمعہ کو انشاءاللہ مغرب سے پہلے میں آپ کے پاس آ رہا ہوں اور یہ میں اپنا آغاز کر رہا ہوں جو میری تحریک ہے حقیقی آزادی کی. اس ملک کو ایک امپورٹڈ حکومت جو ہمارے اوپر مسلط کی گئی ہے, کرپٹ ترین لوگوں کی حکومت جو مسلط کی گئی ہے, اس سے اس کی غلامی سے آزاد کرنے کے لیے جو اسلام آباد کی میں نے کال دی ہے, اس کی تحریک کو اٹھانے کے لیے میں آپ کے پاس آ رہا ہوں. اور میں ان لوگوں کے سے شروع کر رہا ہوں جنہوں نے مجھے سب سے پہلے سیٹ جتائی تھی, جو پہلی دفعہ نیشنل اسمبلی میں سیٹ آپ نے دلوائی تھی. آپ سے میں شروع آغاز کر رہا ہوں اس تحریک کا. آپ نے بھرپور طریقے سے اس میں شرکت کرنی ہے اور سارے پاکستان میں پیغام دینا ہے کہ میاں والی میرے ساتھ کھڑا ہے, غلامی نامنظور کے ساتھ کھڑا ہے, امپورٹڈ حکومت نامنظور کے ساتھ کھڑا ہے, اور میاں والی تیار ہے جب میں کال دوں گا اس مہینے اسلام آباد آنے کے لیے. شکریہ.